جی السلام علیکم. امام رکول و حضیر و نظرون و یاران و دوستان و تخبول و فاده و طول و تا دوا سلام نباد ارزاد ہے کہ خیر صاحب 20 تاریخ بنے 20 اگست کے مجھ آج تراؤنی ہوں اور تو سے دوا برکات سا و مجھنا کا سخت ہے سخلت ہے شیوی نو منت ہے کہ تو سے مجھا موب کے چاہتا مقام آزو تکڑی ہوئی ہے مجھا خبرہ کڑی ہوئی نو پاگے با تو سے مجھا بخانہ ہو کے مجھا با تو سے دے پرا دوا بنے کو و تو سے دے مجھا دے پرا دوا کے وے او امو یا ایت علاقا قبول و منظور کی و تو می دعو کنی چی تو استقلو آده علاقا پخفل در که قبول و منظور کی و سلام.